अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं जिशान रज़ा कादरी और आप सभी का इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी ख़ास नमाज बताने वाले हैं। अगर आप इस ख़ास नमाज को एक बार पढ़ लेते हैं तो दोस्तों आपकी तमाम हाजतें, एक दो हाजत नहीं बल्कि आपकी तमाम हाजतें, जितनी भी आपकी हाजत होगी, आपकी तमाम हाजतें इस नमाज से आपकी पूरी हो जाएगी। दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा ख़ास नमाज है, तो आपको इस नमाज को एक बार ज़रूर पढ़ना चाहिए। इस नमाज को पढ़ने में आपको मुश्किल से 5 मिनट का वक्त लगेगा। बहुत ही आसान सी और प्यारी सी नमाज है, तो आप इस नमाज को एक बार ज़रूर पढ़ें। इससे इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी जो भी हाजत होगी, जो भी मुराद होगी, जो भी तमन्ना होगी, सब की सब पूरी हो जाएंगी। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए और इस नमाज को पढ़ने का तरीका आपको एकदम अच्छे से समझ लेना है कि किस तरह से आपको इस नमाज को पढ़ना है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहें और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी और आपकी ज़रूरत की ही वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों आपका ज़्यादा वक्त ज़ाया न करके जल्दी से हम आपको बताते हैं आपको इस नमाज को किस तरह से पढ़ना है। दोस्तों जैसा कि आपको इस नमाज की फजीलत तो समझ में आ ही गई होगी कि आपकी कोई भी कैसी भी हाजत है और कितनी भी हाजतें हैं, अब चाहे आपकी एक हाजत हो, 10 हाजत हो या 1000 हाजतें ही क्यों ना हो, चाहे आपकी हाजत मालो दौलत को पाने के लिए है, शादी के लिए है, पसंद की शादी के लिए है, नेक और जायज़ मोहब्बत को हासिल करने के लिए है, कर्ज की अदागी के लिए है, औलाद के लिए है, औलाद में बेटा या बेटी को पाने के लिए है, घर और कारोबार में बरकत के लिए है। यानी कि दोस्तों आपकी कोई भी कैसी भी हाजत है, चाहे बीमारी से शिफा के लिए है, गुनाहों की मगफिरत के लिए है, गुनाहों को बख्शवाने के लिए है, दोस्तों आपकी कोई हाजत है, चाहे बीमारी से शिफा के लिए है, पतले होने के लिए है, लंबे होने के लिए है, मोटे होने के लिए है, चाहे आपकी हाजत दुनिया के लिए है या आखिरत के लिए है, चाहे आपकी हाजत हज करने के लिए है या उम्रा करने के लिए है, आपकी कोई भी कैसी भी कितनी भी हाजतें हैं, दोस्तों इस नमाज को पढ़ने से आपकी तमाम हाजतें इससे इंशाअल्लाह तबारक व तआला पूरी हो जाएंगी। दोस्तों इस नमाज को आपको कुछ इस तरह से पढ़ना है। आपको इस नमाज को उस वक्त में नहीं पढ़ना है जिस वक्त में नमाज पढ़ना मकरूह होता है, उस वक्त को छोड़ करके आप किसी भी वक्त में इस नमाज को पढ़ सकते हैं। और इस नमाज को आपको एक बार पढ़ना है, बहुत ही प्यारी सी नमाज है। तो दोस्तों आपको क्या करना होगा कि अगर आपका वज़ू पहले से है तो अच्छी बात है, अगर आपका वज़ू नहीं है या आपका वज़ू है तो भी आप एक ताज़ा वज़ू कर लें। यानी कि अगर आपका वज़ू पहले से भी है तो आप फिर से एक वज़ू कर लें। दोस्तों आप वज़ू जितनी बार करेंगे, वज़ू करना उतना ही अच्छा होता है। जो शख्स जितनी बार वज़ू करता है उसके गुनाह उतने ही धुले जाते हैं। और दोस्तों एक वज़ू होने पर अगर आप फिर से दूसरा वज़ू कर लेते हैं तो ऐसा करना मुस्तहब है, यानी कि और भी ज़्यादा अच्छा है। तो आप वज़ू कर लें। वज़ू करने के बाद आप एक पाक साफ जगह पर खड़े हो जाएं। अगर आप खड़े नहीं हो सकते, आपको कोई प्रॉब्लम है, तो आप बैठ करके भी इस नमाज को पढ़ सकते हैं। दोस्तों आपको 4 रकात नफिल नमाज पढ़ना है। इस नमाज की नियत आपको इस तरह से करनी है कि नियत की मैंने 4 रकात नफिल नमाज वास्ते अल्लाह ताला के वक्त मौजूदा मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, इस तरह आपको नियत कर लेना है। नियत करने के बाद आप अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लें। दोस्तों हाथ बांधने के बाद आपको पूरी नमाज उसी तरह से पढ़ना है जिस तरह से आप नमाज पढ़ते हैं, लेकिन इस नमाज में थोड़ा सा फ़र्क ये रहेगा
کہ دوستو آپ کو سورہ فاتحہ کے بعد یعنی کہ الحمد شریف کے بعد آپ کو ایک بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے، سورہ اخلاص قل هو اللہ احد شریف، اور ایک بار آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے، سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر۔ ان دونوں سورے کو آپ کو سورہ فاتحہ کے بعد پڑھنا ہے، سورہ فاتحہ یعنی کہ الحمد شریف، اور اس طرح سے آپ کو چاروں رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے، سورہ اخلاص قل هو اللہ احد شریف، اور پھر دوبارہ آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے، سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر۔ ان دونوں سورے کو آپ کو سورہ فاتحہ کے بعد پڑھ لینا ہے، اور دوستو اسی طرح سے آپ کو چاروں رکعت میں سورہ فاتحہ یعنی کہ الحمد شریف کے بعد ایک بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے اور ایک بار سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ یعنی کہ دوستو آپ نے پہلی رکعت پڑھی، پہلی رکعت میں آپ سورہ فاتحہ کے بعد یعنی کہ الحمد شریف کے بعد آپ ایک بار سورہ اخلاص پڑھ لیں اور ایک بار سورہ کوثر پڑھ لیں۔ اتنا پڑھنے کے بعد آپ جس طرح سے نماز پڑھتے ہیں یعنی کہ ایک رکوع کریں، 2 سجدہ کریں اور پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ پھر دوسری رکعت میں آپ کو سورہ فاتحہ کے بعد یعنی کہ الحمد شریف کے بعد ایک بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے اور ایک بار سورہ کوثر پڑھنا ہے، اور پھر سے آپ کو اسی طرح سے نماز پڑھنی ہے یعنی کہ آپ کو ایک رکوع کرنا ہے اور 2 سجدہ کرنا ہے، اور پھر آپ اتحیات کے لیے بیٹھ جائیں۔ اتحیات پڑھنے کے بعد آپ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ تیسری رکعت میں آپ سورہ فاتحہ کے بعد ایک بار سورہ اخلاص پڑھیں اور ایک بار سورہ کوثر پڑھیں۔ اتنا پڑھنے کے بعد پھر آپ ایک رکوع کریں اور 2 سجدہ کریں، اور پھر آپ چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ چوتھی رکعت میں آپ پھر سورہ فاتحہ کے بعد یعنی کہ الحمد شریف کے بعد ایک بار سورہ اخلاص پڑھیں، سورہ اخلاص قل هو اللہ احد شریف، اور پھر دوسری بار آپ سورہ کوثر پڑھ لیں۔ اتنا پڑھنے کے بعد پھر سے آپ کو اسی طرح سے نماز پڑھنی ہے یعنی کہ آپ رکوع میں جائیں اور پھر 2 سجدہ کریں، اور پھر آپ اتحیات کے لیے بیٹھ جائیں۔ آپ اتحیات پڑھیں، درود ابراہیم پڑھیں، اور پھر آپ ایک کوئی سی بھی دعائے معشورہ پڑھ لیں۔ پڑھنے کے بعد آپ سلام پھیر لیں۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ اسی در پر بیٹھے بیٹھے 10 بار درود پاک پڑھیں۔ درود پاک آپ کوئی سی بھی پڑھ سکتے ہیں، جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہے۔ ایک درود پاک ہم آپ کو پڑھ کر کے سنا دیتے ہیں جو چھوٹی سی ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دوستو یہ سب سے چھوٹی درود پاک ہے، ہم آپ کو ایک بار پھر سے پڑھ کر کے سنا دیتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دوستو اس درود پاک کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ورنہ آپ کو جو بھی درود پاک یاد ہے آپ اس درود پاک کو 10 بار پڑھ لیں، چاہے آپ درود ابراہیم پڑھ لیں جو ابھی آپ نے نماز میں پڑھی۔ اتنا پڑھنے کے بعد آپ ہاتھ اٹھا کر کے دعا مانگیں۔ آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی مقصد ہے، جو بھی مراد ہے، جتنی بھی حاجتیں ہیں، آپ اپنی تمام حاجتوں کی ایک ایک کر کے دعا مانگے۔ دوستو آپ دعا مانگنے میں کوئی جلد بازی ہرگز نہ کریں، بلکہ ایک حاجت کو لے کر کے آپ منٹوں تک دعا مانگتے رہیں، یعنی کہ 5 منٹ 10 منٹ تک ایک ایک حاجت کو لے کر کے آپ دعا مانگتے رہیں۔ جارو قطار رو رو کر کے دعا مانگے، گڑ گڑا کر کے دعا مانگے، اپنی تمام حاجتوں کی ایک ایک کر کے دعا مانگے، اور دعا آپ ایک دم آرام سے اطمینان کے ساتھ مانگیں۔ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ پر پورا بھروسہ کر کے پورے یقین کے ساتھ دعا مانگیں۔ دوستو دعا مانگنے کے بعد جب آپ اپنی تمام حاجتوں کی دعا مانگ لیں تو دعا مانگنے کے بعد پھر سے آپ 10 بار درود پاک پڑھیں، یعنی کہ دعا مانگنے کے بعد پھر سے آپ کو 10 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اتنا آپ کر لیتے ہیں تو دوستو یقین مانیے آپ کی جتنی بھی
حاجتیں ہوں گی آپ کی تمام حاجتیں ایک ایک کر کے انشاءاللہ تبارک و تعالی پوری ہو جائیں گی۔ تو دوستو آپ اس نماز کو ایک بار ضرور پڑھ کر کے دیکھیں، اس سے انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کو اس میں کامیابی ضرور حاصل ہوگی۔ اور دوستو آپ اس ویڈیو کو دوسروں تک بھی شیئر کر دیجئے، آپ اس ویڈیو کو جتنے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں گے اللہ تبارک و تعالی آپ کو اتنا ہی زیادہ اجر و ثواب دے گا۔ تو دوستو ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔